ہمارے امام صاحب جو ہیں وہ بریلوی ہیں, ان کے پیچھے نماز ہو. میرا بھائی ہر بریلوی تو بدی نہیں ہوتا نا, بریلی تو ایک جگہ کا نام ہے. جیسے دیوبند ایک جگہ کا نام ہے دیوبندی, تو ہر دیوبندی میں کوئی پکا مسلمان نہیں ہوتا, ان کے اندر بھی کئی لوگ ہوتے ہیں. اسی طرح بریلی میں بھی بڑے بڑے لوگ علماء پیدا ہوئے ہیں, بڑے بڑے صلحاء پیدا ہوئے ہیں. اگر وہ بدعتی ہیں, اگر وہ عرس شریف گیارہویں شریف قبروں کے غلاف چڑھاتا ہے, سجدے کرتا ہے, اسے آدمی کے پیچھے نماز نہیں ہوتی. چونکہ حضور نے فرمایا ہے کہ من وکر صاحب بدعت فقد اعان علی حدب الاسلام, جو کسی بدعتی کی عزت کرے اس نے دین اسلام کو گرا دیا ہے.